رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. روزہ قطعی طور پر فرض کر دیا گیا، چنانچہ فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکمل العدہ ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون. کہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا لوگوں کی رہنمائی کے لیے، لوگوں کے لیے ہدایت کا راستہ واضح طور پر بتانے کے لیے اور ہدایت کی باتیں کھول کر بیان کرنے کے لیے، حق و باطل میں امتیاز کے لیے. تو جو بھی یہ مہینہ پائے کہ وہ اپنے گھر میں ہوں اور صحت مند ہو تو اسے چاہیے کہ روزہ رکھے. جیسا کہ سنن نسائی وغیرہ کے اندر ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس مبارک مہینے کی ہر رات میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بہت سے مومن بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے. کہ اگر ہم نے اس مہینے میں روزہ رکھنا ہے، یہ روزہ اگرچہ گرمی کے موسم میں ہے لیکن اس گرمی کے موسم میں روزہ رکھ کر کے ہم اور آپ گویا اپنے آپ کو جہنم کی گرمی سے محفوظ رکھ رہے ہیں. اسی لیے ساتھیوں ہمیں آپ کو ہمیشہ یہ چیز مد نظر رکھنا چاہیے کہ اگر ہمیں روزے کے اندر بھوک اور پیاس لگتی ہے تو حشر کے دن کی بھوک اور پیاس کو یاد کرنا چاہیے. تو لا الہ الا اللہ کا اقرار کر کے اپنی جان کو جہنم کے کڑوں سے آزاد کروا چکا ہے. تو یہ نمازیں، یہ روزے، یہ حج، یہ کس کی قبول ہونی ہے؟ جس نے لا الہ الا اللہ کو سمجھا، دعوت توحید کو سمجھا، انبیاء کی لائی ہوئی پہلی دعوت کو قبول کیا، اس پر اپنی زندگی گزاری، اس پہ قائم اور دائم ہوا، اس کی محنتیں قبول ہیں، اس کے روزے قبول ہیں، اس کو نماز مبارک ہو، یہ وضو کر کے دو رکعت نماز بھی پڑھ لیتا ہے تو امام الانبیاء امام اعظم فرماتے ہیں جس نے میرے طریقے پہ وضو کی اور پھر دو رکعت نماز ادا کی اللہ عز و جل اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے.